अस्सलामुअलैकुम। बिग 7 के साथ मैं हूं नीलम बुखारी और मैं हूं हसन हाशमी। 7 न्यूज कॉरिडोर से सबसे पहले बिग हेडलाइंस। पाक अमरीका ताल्लुकात में ब्रेक थ्रू का इम्कान। वजीर आजम का भी वजीर खारजा के हमरा सितंबर में दौरा वाशिंगटन का फैसला। सफारती जराये के मुताबिक शाहिद खाकान जनरल असम्बली इजलास से खिताब करेंगे। शेख रशीद ने नवाज शरीफ के खिलाफ नई जंग छेड़ दी। सुप्रीम कोर्ट में हुदैबिया पेपर मिल्स रेफरेंस दोबारा खोलने की पिटीशन दायर। सरबराह अवामी मुस्लिम लीग कहते हैं नया वकील बना हूं, मामला आगे तक लेकर जाऊंगा। किस शहर की कितनी आबादी आदादोशुमार जारी कर दिए गए, तो दूसरी जानिब सिंध हुकूमत ने मर्दमशुमारी के इब्तदाई नताइज पर उंगली उठा दी। एपीसी बुलाने का ऐलान। सूबाई वजीर निसार खोड़ू का कहना है कि एनएफसी के हिस्से से महरूम करने के लिए सिंध की आबादी कम दिखाई गई। कत्ल केस की समाअत हतमी मराहिल में दाखिल। समाअत के दौरान पीपल्स पार्टी के रहमान मलिक समेत दीगर के लियाकत बाग से अचानक गायब हो जाने का मामला ज़ेरे बहस। 31 अगस्त तक फैसला आने का इम्कान है। रोहिंग्या में मुसलमानों पर जुल्म और बर्बरियत का सिलसिला फिर शुरू। एक हफ्ते से जारी खाना जंगी के नतीजे में अब तक 104 अफराद शहीद, हजारों जख्मी हो गए। मजहबी चोले की आड़ में इज्जतों के लुटेरे को 10 साल की सजा। अदालत में गुरु गुरमीत ने एतराफ जुर्म कर लिया। खवातीन से खिलवाड़ करने वाला मजहबी रहनुमा घुटनों पर आ गया, रो रो कर रहम की अपील करता रहा। और घरों और दफातर में 3D पेंटिंग का बढ़ता हुआ रुझान दिखाएंगे आपको बिग 7 में। जी हां, बिग हेडलाइंस आपने जानी। बढ़ेंगे बिग 1 की जानिब। जी हां, पाक अमरीका ताल्लुकात में ब्रेक थ्रो। जबकि वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी भी बोल पड़े। 2 टोक उन्होंने जवाब दे दिया अमरीका को। जी हां, 2 टोक जवाब दे दिया है। और आपको बताएं कि हालात बड़ी तेजी के साथ बदल रहे हैं। और नाज़रीन, अमरीकी खारजा पॉलिसी को डिस्पोजल डिप्लोमेसी कहा जाता है। इनका फलसफा बहुत सादा है, खरीदो, इस्तेमाल करो और फेंक दो। और ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। हालात बड़ी तेजी के साथ तब्दील हो रहे हैं। लेकिन आपको कुछ हम बातें बताएंगे और उसके बाद मौजूदा हालात और मौजूदा हालात के तनाजुर में पैदा होने वाली सूरत हाल पर बात करेंगे। हेनरी किसिंजर अमरीका के एक बड़े मशहूर सियासतदान और दानिश्वर हैं। उन्होंने अमरीका से दोस्ती के बारे में एक बहुत अहम फलसफा बयान किया। बड़ी खूबसूरती के साथ अमरीका की दोस्ती को एलेबोरेट किया। उन्होंने एक मरतबा कहा कि अगर आप अमरीका के दुश्मन हैं तो फिर आप अमरीका से बच सकते हैं, लेकिन अगर आप एक दफा अमरीका के दोस्त हो गए तो तब आपको अमरीका से कोई भी नहीं बचा सकता। इसकी मिसालों से दुनिया की तारीख भरी है, जिनमें शाह ईरान रजा शाह पहलवी, जनरल पनोशे से लेकर सद्दाम हुसैन और हमारे जनरल परवेज मुशर्रफ साहब आपके सामने हैं। लेकिन ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी पाकिस्तान पर मेहरबानी है कि पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने ये मौका दिया है कि वो अमरीकी दोस्ती की मफादात से निकल कर अपने ज़ाती मफादात और अपने मुल्क की मफादात के तहत, मुल्क के ज़ाती मफादात के तहत फैसले करे। और ये वो बड़ा टर्निंग पॉइंट है पाकिस्तान की तारीख में। जैसे जैसे पाकिस्तान अमरीका की मफादात की दोस्ती से बाहर निकल रहा है, वैसे वैसे पाकिस्तान के हालात बेहतर होते जा रहे हैं। एक दूसरा पहलू इसका यह है कि जंग के बारे में हम बात करेंगे, क्योंकि अफगानिस्तान के जंग का ही सारा तस्करा ये खेल है। और कल हमने बड़ा तफसील के साथ जिक्र किया था कि अफगानिस्तान की असल में जंग है क्या, ये वियतनाम दौर की तीसरी जंग या तीसरा दौर है।
नाज़रीन, तारीख का ये असूल है कि जंग अपनी मर्जी से शुरू की जाती है, लेकिन जंग का इख्तिताम अपनी मर्जी से नहीं हो पाता। इसके इख्तिताम में आपकी मर्जी का फिर अमल दखल नहीं होता, और इसकी भी सबसे बड़ी मिसाल अमरीका है। अमरीका को अगर हम अभी मौजूदा हालात में सामने रखें, अफगानिस्तान में उसको खाक छानते तकरीबन 16 बरस बीत गए हैं। 900 खरब रुपए फूंकने के बावजूद, दुनिया का जदीद तरीन और तबाह कुन तरीन असलहा और हथियार होने के बावजूद और बेरहमी के साथ इस्तेमाल करने के बावजूद, लाखों मासूम अफगानियों को शहीद करने और इस जंग में दुनिया के तरक्की याफ्ता 30 ममालिक की मुआवनत के बावजूद आज वो किधर खड़ा है? आज वो जंग हार रहा है। शिकस्त उसका मुकद्दर बन चुकी है। नोश्ते दीवार अगर वो नहीं पढ़ रहा तो दुनिया पढ़ चुकी है, और ये एक बहुत बड़ी और तल्ख हकीकत है। अब अमेरिका की जानिब से ये कहा जाता है कि जी अमेरिका के जो अपनी नाकामी है उसको पाकिस्तान के पास या पाकिस्तान के सर पर डालने की जो कोशिश करता है, तो दुनिया यकीनन ये सवाल उठाने में हक बजानी है कि आपको लाखों की अफवाज, जदीद असलहा और 30 ममालिक की जो मुआवनत है, आखिर पाकिस्तान के पास ऐसी कौन सी गिद्दड़ सिंगी है कि आपकी इतनी बड़ी फौज, इतने वसाइल के बावजूद आपको जंग नहीं जीतने दी? तो ये एक बहुत लेम एक्सक्यूज है, और पाकिस्तान के बारे में दुनिया जानती है कि पाकिस्तान इस मामले में क्या किरदार अदा कर रहा है। बहरहाल अगर हम बात करें कि पाकिस्तान पर नाकामियों का जो बोझ डालने की कोशिश की जाती है वो एक हर बाब नाकाम हो चुका है। इसी तरीके से अमेरिका की जानिब से गर्दान रटी जाती है अपनी हर नाकामी को छुपाने के लिए कि जी हक्कानी नेटवर्क उधर मौजूद है। इसी तरीके से अगर हम बात करें पाकिस्तान की कुर्बानियों का एतराफ ना करके पाकिस्तान के हवाले से बात करके अमेरिका अपनी गहरी कब्र तैयार कर रहा है। और हकीकी मानों में अगर हम अमेरिका के मामलात को देखें तो अमेरिका के अंदर जिस तरह एक शोरश सी पैदा होना शुरू हो गई है, अमेरिका के अंदर एक सियासी और दाखिली अदम इस्तेहकाम के मामला है। अमेरिका के अंदर जो मामलात चल रहे हैं जिसमें उनकी कुछ रियासतों की तरफ से आज़ादी की बातें हो रही है, ऐसा लग रहा है कि सोवियत यूनियन के साथ जो अफगानिस्तान में हुआ था या उसके बाद जो मामलात हुए थे, अब अमेरिका भी उस मामले पर या उस नहज पर पहुंच चुका है। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब ने भी शामिल कर लेते हैं। जी हाँ, ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। ये फरमाइएगा, अभी हम थोड़ी देर पहले जिक्र कर रहे थे कि अल्लाह ताला ने बहुत बड़ा मौका दिया है और पाकिस्तान ने एक असूली मौक़िफ़ को भी अपनाया है। फरमाइएगा, मौजूदा हालात के तनाजुर में पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी में ये जो तब्दीली आप देख रहे हैं उसके क्या असरात पाकिस्तान के लिए आइंदा आने वाले दिनों में आप देखते हैं? एक बहुत मस्बत तब्दीली है, एंड फॉर द फर्स्ट टाइम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने थोड़ा सा स्टांस लिया है, और ये बहुत पहले होना चाहिए था। इसी कमजोरी की वजह से जो है वो हमें प्रॉब्लम हुई है, और अब दे टुक इट फॉर ग्रांटेड कि पाकिस्तान को हम जहां तक बात करेंगे, जो भी हम बात करेंगे वो एक्सेप्ट कर ली जाएगी। तो मेरे ख्याल में जिस तरीके से आपकी कौमी दफाई कमेटी ने फैसला दिया और वहां पर उसको उनके बयान को जो कंप्लीट रिजेक्ट कर दिया, फिर उसके बाद उनके 1-2 में जो अंडर सेक्रेटरी ऑफ साउथ एशिया उनको मना कर दिया, प्राइम मिनिस्टर ने अपना फॉरेन मिनिस्टर जो अपना विजिट कैंसिल कर दिया। तो ये ऐसी चीजें जो एक अमेरिका को बहुत बड़ा झटका लगा है, क्योंकि प्रॉब्लम ये कि 4 साल से हमारी जब कमजोर लीडरशिप करप्शन में इन्वॉल्व हुई थी, उनके फोकस किसी और डायरेक्शन में था, फॉरेन मिनिस्टर था नहीं, जिसकी वजह से दे टुक इट फॉर ग्रांटेड कि हम इनको जो भी कहेंगे वो करते रहेंगे। तो अब मेरे ख्याल में इस वक्त अमेरिका को समझ आ गई है, और पाकिस्तान ने बड़े क्लियर मैसेज दिए। अभी बल्कि आई वुड से कि हमारे फॉरेन मिनिस्टर को सबसे पहले चाइना, रशिया और ईरान जाना चाहिए। इनको कॉन्फिडेंस में लेने के बाद हमें इनको जाना चाहिए अमेरिका, ताकि उनको पता चले कि हमारी सपोर्ट में कौन है, और अपने रीजन में, अपने इस हम नेबर्स में हम बड़े स्ट्रॉन्ग हैं। हमें 2 एटमी ताकत की जो यूनाइटेड नेशन परमानेंट मेंबर्स हैं उनकी सपोर्ट हासिल है। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, अब थोड़ा सा हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। अगर हम बात करें, अभी आपने जो जिक्र किया, ये बहुत डिप्लोमेटिकली एक बेहतरीन स्ट्रेटेजी होगी कि हम ईरान, जो रशिया है या चाइना, इनके पास पहले जाएं और उसके बाद अमेरिका जाएं मौजूदा हालात के तनाजुर में। लेकिन हमारे पास ऑप्शंस अभी राइट नाउ कौन से हैं, क्योंकि दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप बैठा है और डोनाल्ड ट्रंप पर एतबार नहीं। देखें, अभी आपके सामने उनके फॉरेन मिनिस्टर, जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं, उन्होंने कहा कि ये उनकी अपनी पर्सनल व्यू है। डोनाल्ड ट्रंप डजंट नो व्हाट इज टॉकिंग, बट आप जब ये फैसले होते हैं तो वहाँ पर एक तो मौजूद होते हैं आपके सामने, वहाँ पर पेंटागन है, फिर स्टेट डिपार्टमेंट है, फिर CIA है, फिर IBA। ये इनको बड़ी कम विंडो मिलती है जिसमें ये बात कर सकते हैं। इनको लफ्ज पर एतबार नहीं है, और ये अपनी जुबान खुद ब खुद चेंज करते हैं। इनको कोई सीरियसली नहीं लेता। सर, और मेरे पाकिस्तान के पास ऑप्शंस क्या हैं? पाकिस्तान के पास इस वक्त ऑप्शन ये हैं कि पाकिस्तान को सबसे पहले अपने रीजन में स्ट्रांग होके इनकी सपोर्ट लेके जाना चाहिए।
پاکستان کو کہنا چاہیے کہ نو امریکہ نیڈ ٹو ڈو مور. وی ہیو ڈن وٹ ایور وی وانٹیڈ. یو نیڈ ٹو چیک انڈیا, یو نیڈ ٹو چیک را, یو نیڈ ٹو چیک افغان انٹیلیجنس اینڈ گورنمنٹ اینڈ اسٹاپ انفلٹریٹنگ فرام دس سائڈ. یہ کرنا چاہیے اور یونائٹیڈ نیشن میں جا کے بڑی کلیئر سانس لینا چاہیے کہ انڈیا کے. آپ یہ بتائیے کہ پاکستان کیا ایک بار پھر سے سپلائی لائن بند کر سکتا ہے؟ کیونکہ اگر ہم گراؤنڈ ریئلٹیز کو دیکھیں تو اس میں سپلائی لائن پاکستان کے پاس ایک ایسا ہتھیار ہے جس کو استعمال کر کے وہ امریکہ جس نے کل تباہ ہونا ہے اسے ایک دن پہلے تباہ کرنے کے لیے پوزیشن میں ہے. دیکھیں میرے خیال میں تو پاکستان نے یہ ان کو بھی وارن کر دیا ہوا ہے کہ اگر آپ ایسا کوئی مس ایڈونچر کرتے ہیں جس میں ہماری گورنمنٹ کی امبیرسمنٹ ہو اور پاکستان کی عوام کے خلاف کھڑے ہو جائیں, مثال کے طور پر اگر وہ ہمارے سیٹلڈ ایریا میں کوئی وہاں پر ڈرون اٹیک کرتے ہیں شوئنگ کے جیسے انہوں نے کہا ہے کہ جی کوئٹہ میں اور پشاور میں جو ہے وہ طالبان لیڈرشپ ہے, اس کے غار میں اگر وہ آتے ہیں تو اس کے اوپر بھی پاکستان کے پاس آپشن یہی ہیں کہ پاکستان ایک تو ان کی یہ سپلائی روٹ کو سٹاپ کر سکتی ہے. ہم نے ان کو جو اور راستے دیے ہوئے ہیں, جگہ دیے ہوئے, ایئر اسپیس جو ہے وہ ہم بند کر سکتے ہیں اور یہ کرنا بہت ضروری ہے. ہم نے سلالہ جب سر مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم بند کر سکتے ہیں جب اب ہم اس جنگ کا حصہ نہیں رہے یا ہم اس بارے میں اعلان کرتے ہیں کہ ہم امریکہ کی جنگ میں ہم مزید کوئی اور اپنا کردار نہیں ادا کر سکتے, تو پھر اپنا سپلائی لائن دے کیوں رہے ہیں؟ دیکھیں یہ ایک افغان پریزیڈنٹ کو سامان بھی جاتا ہے, یہ ہماری ان سے انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے, اس کے ہی وہ ہمیں کولیشن سپورٹ فنڈ کے پیسے دیتے ہیں. سر آج ہمیں کون سے ایسے پیسے مل رہے ہیں آپ کو؟ دیکھیں آپ نہیں مل رہے ہیں, آپ کو 2009 میں سر آج کی نسبت 2009 کی نسبت تو ہمیں 380 ملین ملتے تھے, آج کچھ 75-77 ملین ملتے ہیں, تو بہت فرق پڑ گیا ہے. دیکھیں بالکل فرق پڑ گیا اور یہی پاکستان ہمیشہ ان کو بتاتا رہا اور اب ان کو سمجھ بھی آ گئی ہے. اسی لیے ان کی جنرل سیکرٹری آف ساؤتھ ایشیا وہ آنا چاہ رہی تھی, پھر انہوں نے ان کے فارن منسٹر نے بھی اسٹیٹمنٹ سپورٹ دی ہے. پاکستان نے بڑا کلیئر کر دی ہے. دیکھیں امریکہ از اے سپر پاور, ہمیں ان سے انگیج رہنا ہے لیکن فیصلے اپنے ملکی مفادات میں کرنے ہیں. جس سلالہ چیک پوسٹ میں آپ کو یاد ہوگا ہم نے سپلائی لائن بند کر دی تھی اور ان کو بہت پرابلم ہوئی تھی. دے نو اٹ کہ پاکستان کین ڈو اٹ. دا اونلی تھنگ از ہماری ویک گورنمنٹ تھی. آئی تھنک ناؤ آئی کین سی. اچھا سر فائنل آپ اپنا کومنٹ دے دیجئے. کہتے ہیں کہ کسی بھی فوج کی جیت میں اس کے اعصاب کا کردار بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے, اور ابھی جو مختلف خبریں آ رہی ہیں ایک قسم کا مکمل ڈی مورلائز ہو چکی ہے امریکن فوج, ذہنی مریض بنتی جا رہی ہے. ایسے حالات میں آئندہ آپ کیا فیوچر دیکھ رہے ہیں افغانستان میں امریکہ کا؟ دیکھیں امریکہ جو ہے نا یہ افغانستان میں پھنس چکے ہیں. یہ ایک سمپل میں آپ کو بات بتاؤں, 1.5 لاکھ ٹروپس کولیشن ٹروپس تھے, وہ وہاں پر طالبان کو ختم نہیں کر سکے, واپس چلے گئے. آپ بتائیے 4,000 ٹروپ پہلے 4,000 اور بھیج کے کیا یہ وہاں پر کوئی دہلی فتح کرنے جا رہے ہیں؟ دے کانٹ ڈو اینی تھنگ. دا اونلی تھنگ یہی اپنی ناکامیوں کو وہ پاکستان کے اوپر ڈالتے ہیں. پاکستان ہیز ٹو ریجیکٹ اوپنلی سے نو وی ول ناٹ ایکسپٹ, وی ہیو ڈن آور جاب. جو آپ کی 51 ملکوں کی فوج افغانستان میں نہیں کر سکی, دہشت گردی کو ختم نہیں کر سکی, پاکستان نے. ٹھیک, بہت شکریہ جنرل ریٹائرڈ بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب, آپ کا پوائنٹ آف ویو آگا. اور ایک بڑی امپورٹنٹ بات جو بھی ہم کر رہے تھے, ایک تو بات یہ ہے کہ امریکی نشریاتی ادارے بلومبرگ نے ٹرمپ کی دھمکیوں پر پاکستان کے 2 ٹوک موقف پر جو تبصرہ کیا ہے اور اس پر جو پاکستان مزاحمت پر آمادہ نظر آتا ہے, اس کے مطابق بلومبرگ یہ کہتا ہے کہ ٹرمپ نے معاملات کو مزید پیچیدہ کر دیا ہے, حالات آئندہ پیچیدگی کی طرف جائیں گے. اچھا, ایک اور بلومبرگ نے بڑی امپورٹنٹ بات کی جو کل ہم نے اپنے پروگرام میں بڑے تفصیل کے ساتھ ذکر کیا تھا. بلومبرگ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ ٹرمپ کی حالیہ پالیسیوں کے نتیجے میں جہاں امریکہ کو بہت بڑا جانی اور مالی نقصان تو ہوگا ہی, لیکن امریکہ ذلتوں کی مطلب گہرائیوں میں دھنس جائے گا. اور ساتھ ہی ساتھ اس نے ایک اور امپورٹنٹ بات یہ کی ہے کہ آئندہ فیوچر خود امریکہ کا, جو کل ہم نے ذکر کیا نا کہ فیوچر میں امریکہ خود بکھر سکتا ہے, خود امریکہ ٹکڑے ٹکڑے ہو سکتا ہے, ان کی ریاستیں علیحدہ ہو سکتی ہیں. تو بلومبرگ نے بھی اس کا اشارہ دیا ہے. جی ہاں, بگ 2 میں کچھ بات کریں گے شیخ رشید صاحب کی. جی ہاں, پاناما کا جو ہنگامہ خیز کیس ہے وہ آگے بڑھتا جا رہا ہے, اور اس ہنگامہ خیز کیس کی ہم بات کریں تو نیب کی انویسٹیگیشن ٹیم نے جے آئی ٹی ارکان کو بطور سرکاری گواہ بیان ریکارڈ کروانے کے لیے بھی طلب کر لیا, اور اس کے علاوہ امید ہے اور یہ بھی بات سامنے آ رہی ہے کہ اب جے آئی ٹی کے لوگ
बतौर गवाह के तौर पर नैब के सामने पेश होंगे, लेकिन नैब के किरदार पर शेख रशीद साहब ने सवालात उठाए हैं। वो क्या सवाल हैं नीलम? जी हाँ, वो कहते हैं कि मैं नया वकील बना हूँ, उनकी जान नहीं छोड़ूंगा। और दूसरी जानिब उन्होंने जो पटिशन दायर करवाई है हुदैबिया पेपर मिल्स के हवाले से, कहते हैं कि इसको दोबारा खोला जाए, इसको दोबारा नशर किया जाए, आवाम के सामने रखा जाए। अच्छा, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है हुदैबिया पेपर मिल्स, क्योंकि हुदैबिया पेपर मिल्स एक ऐसा केस है जिसके बारे में कहा जाता है यहाँ अभी अगर ये खुल गया तो अभी तो सिर्फ नवाज शरीफ साहब तक मामला महदूद है, लेकिन अगर हुदैबिया पेपर मिल्स का मामला सही मानों में तहकीकात की जद में आता है और ये मामला आगे की तरफ बढ़ता है, ये मंतकी अंजाम तक पहुँचता है, तो फिर शहबाज शरीफ साहब भी इस मामले में यकीनन कह सकते हैं कि एहतसाब के कटहरे में उन्हें आना पड़ जाएगा। लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात यह कि शेख रशीद साहब ने नैब के हुदैबिया पेपर मिल केस ना खोलने के हवाले से जो एतराज़ात उठाए हैं और साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट से नैब के चेयरमैन खिलाफ और साथ ही साथ प्रोसिक्यूटर नैब के खिलाफ जो दरख्वास्त दी है, उसमें मौक़िफ़ यही अपनाया गया है कि नैब अपना काम ठीक नहीं कर रहा। ये वही नैब है जिस नैब पर खुद सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बहुत सारे सवालात उठाए जा चुके हैं, लेकिन दूसरी जानिब नैब के चेयरमैन कमर ज़मान चौधरी साहब की जानिब से कहा गया है कि पनामा केस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने जो भी अहकाम दिए हैं उन पर मनोअन अमल होगा, लेकिन नैब क्या कवर करेगा, कार्रवाई करेगा, या शेख रशीद साहब की सदा के मुताबिक वो काम नहीं करेगा? बहुत शुक्रिया शेख रशीद साहब हमारे साथ मौजूद है, अवामी मुस्लिम लीग के सीनियर रहनुमा सरबराह। बहुत शुक्रिया शेख साहब। आप फरमाइएगा, नैब के खिलाफ आपने जो दरख्वास्त दायर की है उस पर आपका मौक़िफ़ क्या है? मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है जी कि सुप्रीम कोर्ट में जब जजेस ने उनसे पूछा कि आप 3 जजेस में से जस्टिस एजाज अफजल साहब ने नैब से पूछा कि आप टाइम बार्ड की जो रेफरी जज का मसला है उसमें अपील करेंगे? उन्होंने कहा जी करेंगे। फिर उन्होंने कहा कितना टाइम लेंगे आप? उन्होंने कहा 7 दिन, ये ऑन रिकॉर्ड मौजूद है, सब कुछ, सारे जज, सारे लायर्स मौजूद हैं, सब कुछ मौजूद है। सो अब उन्होंने 7 दिन से ज्यादा अरसा हो गया, तो मैंने याद दहानी के लिए ये 5 जजों को लिखा है कि भाई आप इसको जरा कंसिडर करें, और ये उनकी कमिटमेंट है 3 जजों के सामने, और जिसमें उन्होंने ये कमिटमेंट दी थी कि वो 7 दिन के अंदर अंदर हुदैबिया पेपर जो है टाइम बार्ड के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील करेंगे रेफरी जज के खिलाफ। और मेरी इस्तदा बस इतनी है कि उन्होंने अपने फैसले में भी इसका जिक्र किया है, और 7 दिन छोड़ के ये 3 हफ्ते हो गए, 4 हफ्ते हो गए। तो मुझे यकीन है इंशाअल्लाह ताला कि, लेकिन शेख साहब आप समझते नहीं कि ये वही चेयरमैन नैब है जिनके बारे में सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स भी आपके सामने हैं, आपके रिमार्क्स भी आपके सामने हैं, हुक्मरान जमात और अपोजिशन के रिमार्क्स भी आपके सामने हैं, फिर भी आप उम्मीद से हैं कि ये काम कर लेंगे? मुझे उम्मीद है जी, वरना ये चले जाएंगे। 7 साल कैद है अगर सुप्रीम कोर्ट में आप गलत डॉक्यूमेंट दें, गलत स्टेटमेंट दें, और एक ऑफिशियल ऑफिसर ने स्टेटमेंट दी है, ये मजाक नहीं है। बेशक केस कमजोर भेजें, बेशक केस को जो रेफरेंसेस हैं वो कमजोर भेजें, लेकिन केस खोलने की उन्होंने कमिटमेंट की है। और इस केस की खूबसूरती ये है कि ये केस एक मुकम्मल केस है। 164 के बयान जो हैं वो इसहाक डार साहब के, या उससे वो फिरें तो वो जेल जाएंगे, अगर वो उस पर कायम रहते हैं तो नवाज शरीफ साहब जेल में जाएंगे। इससे ज्यादा सिंपल केस पाकिस्तान की तारीख में कोई हो ही नहीं। लेकिन शेख साहब, यहाँ हमें अभी मोस्ट रिसेंट जो एहतसाब अदालत का फैसला है उसे भी सामने रखना होगा, जिसमें उनका ये कहना है कि नैब की जानिब से जो जरदारी साहब के खिलाफ शवाहिद पेश किए वो तो फोटोकॉपी थी जिसकी कोई अहमियत नहीं है, तो नैब ने उस पर जो पेशरफ्त की है उस पर तो जरदारी साहब बरी हो गए हैं। तो आप क्या समझते हैं कि इस मामले में क्या होगा? कोर्ट का केस है, ये नैब का केस नहीं है। नैब को रिव्यू पे जाना चाहिए उसके खिलाफ। और बदनसीबी है कि हमारा निज़ाम बड़ा बदबूदार है। पहली दफा लोगों ने 5 जजों ने जुर्रत का मुजाहरा किया, वरना बड़े लोगों के खिलाफ कौन ट्रायल करता है, बड़े लोगों को के खिलाफ कौन जाता है। अब इस जो फैसला है इसके खिलाफ जाना चाहिए कोर्ट में नैब को। शहादतें नहीं लोग होते, ये विटनेसेस खत्म हो जाती है, ये सारे डॉक्यूमेंट आपको पता है। वो लंदन का जो एक दुनिया में चली कि वो
سارے ڈاکومنٹ لے کے غائب کیے اس نے. اس کا نام اس وقت مجھے نہیں یاد آ رہا. برٹش میں جو پیپلز پارٹی کا ایمبیسڈر تھا. سارے پاکستان چینلوں میں چلے. یہ نظام تباہی کی طرف جا رہا ہے. لوگ سب کچھ دیکھ رہے ہیں. کیمرے کی آنکھ نے لوگوں کا دماغ بدل دیا ہے, لوگوں کی سوچیں بدل دی ہیں, اور لوگ جو ہیں جلے بنے بیٹھے ہیں. آپ دیکھیں اس ملک میں ہونے کیا جا رہا ہے. 4-6 مہینے انتظار کریں. لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے کہ کیا ہو رہا ہے. وقت ضرور لگے گا. جمہوریت بھی چلنی چاہیے, چوروں سے نجات بھی ملنی چاہیے. اور یہ دیکھیں یہ فارمولہ پاکستان میں کامیاب ہوا ہے. جمالی گیا, پارلیمنٹ چلتی رہی. شوکت شجاعت گیا, چلتی رہی. شوکت عزیز گیا, چلتی رہی. یوسف رضا گیلانی گیا, نواز شریف گیا. جمہوریت چلتی رہنی چاہیے اور چوروں کو فارغ کرنا چاہیے. یہ سلسلہ شروع ہو چکا ہے. 4-6 مہینے میں دیکھیں کیا ہو. اچھا, فائنل کومنٹ شیخ صاحب کر دیجئے گا. نیب کے حوالے سے تو آپ نے بتا دیا, لیکن کل جو کراچی میں LNG کے ٹرمینل کا افتتاح کیا ہے, LNG منصوبے کا افتتاح کیا ہے شاہد خاقان عباسی صاحب وزیر اعظم پاکستان نے, آپ نے تو اعلان کیا تھا کہ آپ ان کے خلاف ثابت کریں گے, لیکن وہ تو افتتاح کر کے آئے ہیں اور بڑے آسانی کے ساتھ معاملات آگے چل رہے ہیں. آپ کدھر ہیں اس معاملے میں؟ آپ صحیح کہہ رہے ہیں. میں دبئی سے بھی ہو رہا ہوں, اب لندن جاؤں گا. انہوں نے یہ پارٹنر ہے LNG میں, میں نے انہیں چیلنج کیا ہے. اصل میں یہ اتنے بڑے ٹائفون ہیں, یہ ٹریلین اور بلین کے افس ہوتے ہیں. ہم جو سیاسی ورکر ہیں ان کا دور ختم ہوتا جا رہا ہے. ہمیں دیکھیں اپنے کیس کے لڑنے کے لیے بھی میں آپ سے کیا عرض کروں کہ لطیف کوسا صاحب نے مدد کی اور سکندر نے اور سرجیل نے, ورنہ شاید ہم کیس بھی نہ دائر کر سکیں گی. وکیلوں کی چیزیں اتنی زیادہ کہاں سے لائیں. بعض کا تو ہم سمجھتے ہیں یہ چور زیادہ سمجھدار ہیں, یہیں سے کماتے ہیں اور یہیں سے خرچ کرتے ہیں. LNG کا کیس میری قوم کے سامنے آپ کو کمٹمنٹ ہے, ثابت ہوگا. شیخ صاحب بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا, اور آپ کا یہ کہنا ہے کہ امید ہے مجھے, اور امید کے ساتھ یہ معاملات آگے کی طرف جائیں گے, اور نیب جو ڈیلنگ ٹیکٹکس کر رہا ہے اسے نہیں کرنے چاہیے, اور سپریم کورٹ سے اس صدا کا مقصد بھی یہی ہے. اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ آئندہ 4-5 یا 6 ماہ کے اندر کافی حد تک بدل جائیں گے. اس کے لیے کچھ انتظار کرنا پڑے گا, کیونکہ اب احتساب کا ایک معاملہ بہرحال شروع ہو چکا ہے. جی ہاں, اس کے لیے تھوڑا سا انتظار کرنا پڑے گا. یہاں بگ 3 کی جانب بڑھیں گے, لیکن ایک بریک کے بعد. بڑھیں گے بگ 3 کی جانب. جی ہاں, بگ 3 میں ہم بات کر رہے ہیں مردم شماری 2017 کے اعداد و شمار کی. آپ کو بتائیں کہ اس میں جو پاکستان کے آبادی کے لحاظ سے سب سے بڑا شہر قائد ہے کراچی, جس کو کہا جاتا ہے. حسن, اس کی آبادی بھی بہت کم بتائی گئی ہے. ایسا کیوں ہے؟ کیا نثار کھوڑو صاحب کا بیان درست ہے؟ جی ہاں, ایک نثار کھوڑو صاحب کے تحفظات ہیں. البتہ اگر ہم پاکستان پیپلز پارٹی کی بات کریں یا قومی وطن پارٹی کی بات کریں یا متحدہ قومی موومنٹ کی بات کریں, تو جب سنسس کا عمل یہ جاری تھا, جب مردم شماری ہو رہی تھی, تب بھی معاملات ایسے تھے کہ ان کی جانب سے شدید تحفظات کا اظہار کیا گیا, اور ان کی جانب سے یہاں تک کہ ہائی کورٹ میں درخواست بھی گئی, سپریم کورٹ تک معاملات بھی گئے. یعنی جب سے مردم شماری کا عمل کا آغاز ہوا ہے تب سے ان جماعتوں کی جانب سے مسلسل اعتراضات بھی اٹھائے جا رہے ہیں, تحفظات بھی اٹھائے جا رہے ہیں. آج پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے جس انداز میں بیان کیا گیا ہے, نثار کھوڑو صاحب نے کہا ہے کہ یہ مردم شماری کے جو نتائج ہیں یہ قابل قبول نہیں ہیں, شفافیت پر مبنی نہیں ہیں. اس سے پہلے خورشید شاہ صاحب جو کہ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ہیں, ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ فوج کے پاس بھی فیکٹس اینڈ فگرز ہیں یا اعداد و شمار ہیں. اسی طریقے سے قومی ادارہ شماریات اور فوج کے پاس جو اعداد و شمار ہیں ان کو ٹیلی کیا جائے, اور پھر جو نتائج جائیں گے انہیں ہم تک حسن کہ اس کا موازنہ کیا جائے گا اگر یہ زیادہ معاملہ سر اٹھائے گا تو. اب یہ معاملہ بہرحال آگے بڑھ رہا ہے. اس معاملے کی اہمیت کا اس لیے بھی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ الیکشن کا آخری سال ہے. مردم شماری ہونے کے باوجود اگر حلقہ بندیاں پرانی یا اندازوں پر مبنی جو حلقہ بندیاں ہوئی ہیں اس کی بنیاد پر ہوتی ہیں, تو یقیناً 2018 کے جنرل الیکشن بالکل ایک متنازع الیکشن
الیکشن ہو جائیں گے صحیح انداز میں عوامی نمائندگی ہو نہیں پائے گی. نثار کھوڑا صاحب کی جانب سے کہا گیا ہے کہ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف سازش ہے, سندھ کے خلاف سازش ہے, کیونکہ 18ویں ترمیم میں جب NFC ایوارڈ یعنی صوبوں کو اختیار دیا گیا, صوبوں کے لیے جو بجٹ مختص کیا گیا تھا اس میں صوبوں کے کچھ حصے مختص کیے گئے تھے اور وہ ان کی آبادی کے مطابق یا ان کی آبادی کو سامنے رکھتے ہوئے تھے. اب نثار کھوڑا صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ یہ سندھ کے خلاف ایک ایسی سازش ہے جس میں NFC ایوارڈ میں کٹوتی مقصود ہے. لیکن صرف یہ ایک صرف NFC کا معاملہ نہیں ہے, بلکہ یہ معاملہ بہت آگے کی طرف جائے گا اور اس کے بارے میں بھی ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن قمر دل شاہ صاحب موجود ہیں, ہم سے کچھ بات کرتے ہیں. بہت شکریہ قمر دل شاہ صاحب. پاکستان پیپلز پارٹی شدید تحفظات کا اظہار کر رہی ہے, نتائج ماننے سے انکار کر رہی ہے مردم شماری کے. قومی وطن پارٹی اور دیگر بہت ساری جماعتیں, فرمائیے گا یہ بنیادی اعتراضات اٹھائے کیوں جا رہے ہیں؟ جب شروع میں جب یہ 15 مارچ 2017 سے مردم شماری کا جو آغاز کیا گیا, ہم اسی وقت سے تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں. میں نے درجنوں کالم لکھے ہیں کہ صوبائی گورنمنٹ سندھ جو ہے وہ اس کے اندر اپنی مرضی اور منشا کے مطابق انہوں نے اعداد و شمار شامل کرنے ہیں. اب یہ جو ظاہراً جو نظر آ رہا ہے وہ محض ایک چشم پوشی کر رہے ہیں تاکہ آنسو بہا رہے ہیں آپ کی ہمدردی میں. اندرون کھانا تو صوبائی گورنمنٹ سندھ نے ایک سوچی سمجھی منصوبے کے تحت کراچی کی آبادی کم دکھائی گئی تاکہ ان کی جو قومی صوبائی اسمبلی کی نشستیں بڑھ رہی تھی, رورل ایریا جو ہے وہ شہری اربن میں شامل ہو چکا ہے, اس کو روک تھام کرنے کے لیے یہ انہوں نے ایک کیا. اب یہ محض سب ایسے ٹسے بارے ہیں. اصولی طور پر نظر یہ آ رہا ہے کہ انہوں نے, ان کی گورنمنٹ تھی, اب یہ دیکھا نا, انہوں نے یہی کیا کہ جب یہ سینسز کا عملہ جو تھا وہ ڈپٹی کمشنر کو رپورٹ کرا تھا. میرے پاس درجنوں میرے پاس کالم موجود ہے, سارا الیکٹرانک میڈیا میرے تمام اسٹیٹمنٹ میری موجود ہے. ہم نے کہا ڈپٹی کمشنر کو رپورٹ کیوں دے گا, وہ سیدھا جو ہے اپنے کمپیوٹر کے ذریعے اسلام آباد بھیجے سینسز کمیشن کو, لے کر نہیں, وہی جو طریقہ کار کیا تو ڈپٹی کمشنر کے پاس جا رہے ہیں. ڈپٹی کمشنر کے اپنے دماد لگے ہوئے ہیں. سر مجھے ایک کام کیجئے نا قمر دل شاہ صاحب, آسان لفظوں میں ذرا سمجھا دیجئے عام عوام کے لیے کہ اصل میں کون سے ایسے مفادات ہیں یا کون سے ایسے اعتراضات ہیں, تحفظات حقائق کی بنیاد پر ہیں, عوامی مفادات میں ہیں یا ذاتی مفادات میں ہیں؟ اس میں صوبائی گورنمنٹ کے اپنے مفادات ہیں. ان کی خواہش یہ تھی کہ MQMB تو بہت زیادہ اسٹیٹمنٹیں, ایڈوانس اسٹیٹمنٹیں دینی شروع کر دیتی نا. جو ہی مردم شماری کا آغاز ہوا, ان کے بیانات آنے شروع ہو گئے کہ ہماری سیٹیں بڑھ جائے گی اور آئندہ چیف منسٹر جو ہے وہ MQM کا ہوگا. یہ سیاسی بیانات اس طرح انداز سے دیے کہ سندھ گورنمنٹ جو تھے ان کے اندر ہلچل مچ گئی, اور اسی ہلچل مچنے کے بارے میں گھبرا گئے کہ ایسا نہ ہو کہ واقعہ یہ درست فرما رہے ہیں ڈاکٹر فاروق صاحب. اس کو روک تھام کرنے کے لیے سارا ڈاٹا جو تھا انہوں نے چینج کر دیا. اور ابھی سینسس ڈپارٹمنٹ کے پاس تو سٹاف کوئی نہیں ہوتا, جس طرح الیکشن کمیشن محتاج ہوتا ہے صوبائی گورنمنٹ کا, اسی طرح سینسس ڈپارٹمنٹ جو تھا وہ صوبائی گورنمنٹ کا متحد تھا. انہوں نے سارا ڈاٹا چینج کر دیا. اب اس کی سیٹیں, اب وہ سیٹیں جو آئے گی قومی اسمبلی کی, صوبائی اسمبلی کی, وہ بہت معمولی فرق کے ساتھ 3-4 اضافہ ہو جائے گا. 2-3 ہو جائے گی صوبائی اسمبلی کی سیٹیں بڑھ جائے گی, 2-3 جو ہے قومی اسمبلی کی بڑھ جائے گی. اور ادروائز تو ان کی سیٹیں اتنی بڑھ جانی تھی, 15 سیٹیں ان کی صوبائی اسمبلی بڑھنی تھی اور تقریباً 10-12 سیٹیں قومی اسمبلی بڑھنی تھی. بہت بڑا سیاسی سیٹ اپ تبدیل ہو جانا تھا سندھ کا, لیکن وہ انہوں نے اپنی بڑی خوبصورت اپنی. لیکن سر فائنل کمنٹ کر دیجئے گا, یہ اب متحدہ قومی موومنٹ کا جو ذکر کیا ہے, اب اس وقت تو اعتراضات متحدہ قومی موومنٹ بھی اٹھا رہی ہے, پاکستان پیپلز پارٹی بھی اٹھا رہی ہے. پیپلز پارٹی تو ویسے اپنا متحدہ قومی موومنٹ کو تو ادراک ہی نہیں ہے. وہ جب سے ان کے اندر سے انتشار پیدا ہو گیا پارٹی کے اندر, ان کی سوچ بچاری ختم ہو چکی ہے, محفوظ ہو گئی ہے متحدہ قومی موومنٹ کی سوچ. یہ کیوں پیپلز پارٹی کے چکروں پڑے ہوئے ہیں؟ سارا گورنمنٹ کس کی تھی؟ گورنمنٹ پیپل پارٹی. ٹھیک, بہت شکریہ قمر دل شاہ صاحب. سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن ہمیں بتا رہے تھے کہ اصل میں عوامی مفادات نہیں لیکن ذاتی مفادات کے تحت یہ سارے معاملات ہو رہے ہیں. لیکن ایک اور بڑی مزیدار بات نیلم آپ کو یہ بتائیں کہ خاص طور پر جو سوشل میڈیا ہے, اس سوشل میڈیا پر بھی بڑی مزیدار قسم کی ٹویٹس آ رہی ہیں, لوگ اپنی رائے دے رہے ہیں. عمر شریف صاحب ساری دنیا جانتی ہے, ایک بڑے زبردست اور پائے کے کامیڈین, ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ ٹویٹ یہ کیا گیا کہ کراچی کی تیزی سے بڑھتی ہوئی آبادی کو مردم شماری کے ذریعے کنٹرول کیا گیا. اسی طریقے سے ایک اور جگہ ٹویٹ آیا تھا کہ آدھے کراچی کا سوال یہ ہے کہ مجھے کیوں نہیں کالا.
बिग फोर के जानिब बढ़ेंगे और बात करेंगे बेनज़ीर भुट्टो कत्ल केस की, जिसकी जो समाअत है वो जारी है डेली बेसिस पर और जल्द ही नताइज आएंगे। और आपको बताएं, इस पर बहुत ज़्यादा बहस की जा रही है कि जो लोग वहाँ पर मौजूद थे वो जरदारी हाउस आखिर क्यों गए थे, वहाँ ऐसा क्या था। साबिक वज़ीर-ए-आज़म बेनज़ीर भुट्टो कत्ल केस आखिरी मराहिल में दाखिल। समाअत के दौरान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं रहमान मलिक, बाबर आवान और दीगर के लियाकत बाग से अचानक गायब हो जाने का मामला ज़ेरे बहस आया। इस दावे दहशतगर्दी अदालत ने रिमार्क्स दिए कि बेनज़ीर भुट्टो के बैकअप गाड़ी में अफराद मोहतरमा की गाड़ी लियाकत बाग से रवाना होने से कबल ही जरदारी हाउस क्यों चले गए। प्रोसिक्यूटर ने इंकशाफ किया कि बेनज़ीर भुट्टो की गाड़ी और बैकअप कार के तकरीबन 1 दर्जन मुसाफिरों में से सिर्फ 2 ने बयानात रिकॉर्ड करवाए। जी हाँ, बीबी मर्डर केस, और गालिबन 3 या 4 दिन पहले से हम ये बातें कर रहे थे आपके सामने, और बिलाखिर आज वो हेडलाइंस बन गई हैं। और बीबी मर्डर केस एक ऐसे हालात में, एक ऐसे मौके पे कौम के सामने आया है, या फिर रावलपिंडी इस्दाद दहशतगर्दी की अदालत में इस केस का आगाज़ हंगामी बुनियादों पर, जंगी बुनियादों पर शुरू हुआ है। रोज़ाना की बुनियाद पर समाअत हो रही है और उसमें जिस तरह के सवालात पूछे जा रहे हैं, इससे पहले वो सवालात शायद नहीं पूछे गए, या उससे पहले ये सवालात अगर पूछे भी गए तो इसको एक डिलेइंग टैक्टिक के तहत मामले को दबाने की कोशिश की जाती रही। लेकिन अब ये बड़े संजीदा एक बात है, क्योंकि जब हम बीबी की बात करते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, हम माजी में तारीख में आपको अगर लेके जाएं तो बीबी जब पाकिस्तान आई थी तो उनको अपनी शहादत के बारे में उन्हें कुछ अंदाजा हो गया था कि उनकी जिंदगी खतरे में है। लेकिन उनकी शहादत के 3 दिन के बाद बिलावल भुट्टो जरदारी गए, हमदर्दी के वोट इनको पड़े, और उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो तमाम तर हमदर्दियां बीबी की शहादत की समेटते हुए इक्तदार पर बिराजुमा हुई। और हकीकी मानों में अगर हम बात करें तो हालात कुछ इस तरह के हैं कि जब बीबी की शहादत हुई थी तो बहुत सारे सवाल तो बहरहाल अपनी जगह पर मौजूद थे, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस बुनियाद पर आवाम से वोट मांगा, आवाम से इस बुनियाद पर एतमाद हासिल करने की कोशिश की कि हम इक्तदार में आने के बाद, कुव्वत और इख्तियार के मालिक होने के बाद बीबी के कातिलों को कटहरे में पहुंचाएंगे, कटहरे में खड़ा करेंगे, उनको इबरतनाक अंजाम से 2-4 करेंगे। लेकिन आप खुद अंदाजा लगाइए, 5 साल उनकी हुकूमत रही, 9 साल से मुसलसल वो सूबाई हुकूमत में है, लेकिन आज तक बीबी के कातिलों के बारे में कोई बात नहीं। यह कहा जाता है कि बीबी के कातिल जो हैं वो शर्मिंदा हो रहे हैं। भाई, बीबी के कातिलों को शर्मिंदा होने की क्या जरूरत है? हमारी गुज़िश्ता दिनों बात भी हो रही थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, तो एक जवाब यह आया कि बीबी के कातिल शर्मिंदा हो रहे हैं। बीबी के कातिल क्यों शर्मिंदा होंगे? जब वो पकड़े जाएंगे, तख्तेदार पर लटकाए जाएंगे, तब वो शायद शर्मिंदा हो। और हकीकी मानों में अब 31 अगस्त तक उम्मीद है कि दहशतगर्दी की अदालत में बीबी मर्डर केस का मंतकी अंजाम कौम को नजर आए। शायद कातिल जो हैं अब कौम के सामने आने वाले हैं, लेकिन ये एक ऐसा केस था जो कि मेन स्ट्रीम मीडिया में इतना डिस्कस नहीं हुआ, लेकिन आज बिल आखिर ये मामलात आगे की तरफ बढ़ रहे हैं, आगे की तरफ बढ़ रहे हैं, और 31 अगस्त तक हो सकता है कि इसके रिजल्ट भी सामने आ जाएंगे। जी हाँ, 5 के जानिब बढ़ेंगे और बात करेंगे रोहिंग्या की, जहां पर मुसलमानों पर जुल्म और बर्बरियत का सिलसिला एक बार फिर से शुरू हो चुका है। और हसन, इसमें सबसे ज्यादा अफसोसनाक बात यह है कि एक हफ्ते में 104 अफराद हलाक हुए। अभी बहुत सारी अफसोसनाक बातें हैं, लेकिन आज का प्रोग्राम में हमने रोहिंग्या से अपने भाई को तकलीफ दी है, और आपको मैं बयान नहीं कर सकता कि जब बर्मा के मुसलमानों के बारे में हमारी बात हो रही थी और उनसे हमारी बात हुई कि आपके साथ क्या बीत रही है, तो उनके लफ्ज़ों में जो दुख था, जो कर्ब था, उसे महसूस करके मेरा तो दिल बुझ सा गया। इस कदर जुल्म हो रहा है कि इंसानियत को जला देना चाहिए, जितनी भी अक़वाम मुत्तहिदा और ये सारे मामलात हैं। इस वक्त बर्मा से हमारे साथ एक मुतासिर भाई मौजूद है, हम उनका नाम नहीं बताएंगे, उनकी तस्वीर नहीं दिखाएंगे क्योंकि उनकी ज़िंदगी का सवाल है। उनसे हम जानेंगे कि वो किन हालात से 2-4 हैं। जी भाईजान, आप बताइएगा। सबसे पहले आपको बहुत शुक्रिया आपका कि आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ लाए। फरमाइएगा, बर्मा में आपके साथ क्या बीत रही है? जी भाईजान, आपके हालात के बारे में आप भी, हम बहुत चीज़ों की मजबूरी हैं। हम जगह बजगह हिजरत की हैं, बांग्लादेश में बहुत हिजरत की हैं। हमारे फैमिलियों को, रोहिंग्या मुसलमानों को सिर्फ अल्लाह कहने में बहुत मजबूरी हैं। समंदर के किनारे हैं, जंगल के अंदर हैं। हमारे बच्चों को, बहरों को जला दिए, सब कुछ जला दिए।
ہم پر بہت ظلم ستم دردناک عذاب ہیں، بہت ہتھیار چلائی ہم پر ہیلی کاپٹر نے اور برما کے آرمی نے، برما کے ملٹری نے بہت ظلم ستم کی، صرف مسلمان ہونے کے ذریعے ہیں آپ بھی ہم مجبوری ہیں، نہ رزق کا بندوبست، نہ علاج کا بندوبست، نہ کپڑے کا بندوبست، کوئی مددگار کی کوئی جگہ میں نہیں ملے ہمارے ساتھ۔ اللہ پر امید ہے، آسمان کے اوپر ہم چاہیں تو اللہ کہنے میں بہت مجبوری ہیں، نہ رزق کا بندوبست، نہ علاج کا بندوبست، ہم برمی مظلوم مسلمان سب لاچار ہوئی، نہ رزق کا بندوبست، اس کے ذریعے ہم بہت لاچار ہوئی کہانی۔ اچھا میرے بھائی یہ بتائیے گا، یہ ابھی جو آپ نے یہ ناظرین آپ کو یہ بتاتے جائیں، جو ویژولز ابھی آپ ٹیلی ویژن اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، لوپ میں چل رہے ہیں، یہ تازہ ترین مناظر ہیں جو کہ ہمیں انہی بھائی صاحب نے بھیجے تھے، جن کا نام ہم لینے سے گریزاں ہیں۔ اچھا آپ یہ بتائیے گا کہ ابھی جو برما کی جو فوج ہے وہ آپ پر ظلم و ستم کر رہی ہے، برما کی حکومت کے بارے میں بتائیے گا، جو بدھ مت کے لوگ ہیں وہ آپ پر کیا کر رہے ہیں، کیسے آپ زندگی گزار رہے ہیں؟ جی یہ برما کی حکومت کا پورا مقاصد، برما میں دین اسلام ہم نہیں ٹھہرائیں گی، برمی ظالم بت پرستی حکومت نے صرف مسلمان ہونے کے ذریعے ہمارے معصوم بچوں کو زندہ آنکھ پر ڈال دیے، ہمارے معصوم بچوں کو ذبح کی، مساجد کے اندر پیسہ پائخانہ کی، قرآن شریفوں کو بے حرمتی کی، علماء کراموں کو شہید کی، اور زیادہ و زیادہ شہید کی، زیادہ و زیادہ مار پیٹ اور ظلم ستم قسم بقسم دردناک عذاب میں ہیں۔ لیکن ہم فوجیوں کے مثال ہیں، فوج خانہ میں وقتاً فوقتاً کہانا دیتے ہیں، لیکن ہمارے ساتھ کچھ کہانے بھی نہیں، کچھ علاج بھی نہیں۔ اچھا مجھے یہ بتائیے کہ ابھی آپ کل اور پرسوں بنگلہ دیش کچھ برمی بھائی گئے تھے، تو بنگلہ دیش کی جانب سے جب آپ نے درخواست کی کہ ہمیں ان کے ظلم سے بچاتے ہوئے پناہ دیں تو کیا آپ کو رسپانس ملا؟ جی بھائی بنگلہ دیش ہجرت کرنے میں بہت مشہور ہیں، ہمارے ساتھ نہ جہاز ہیں، نہ کوئی کیسے ہیں، نہ کوئی سامان نہیں ہے، ہمارے ساتھ کوئی شے بھی نہیں ہے، ہمارے شہر طرف برمی ظالم حکومت ہے۔ واپس دھکیل دیا آپ کو؟ جی بھائی سعودی عرب میں 2 بھائی ہمارے حضرات ہیں، ان بھائیوں نے یہ رمضان کے مہینے یا شاوان کے مہینے میں ہمارے لیے کچھ مدد کی ہیں، رقمی مدد ایک فرد کے نام کے ساتھ، اور ایک بھائی کا نمبر میرے پاس ہے، ایک بھائی کا نام عطا الرحمان ہے اور ایک بھائی کا نام مولانا الیاس صاحب ہے۔ اچھا سر فائنلی مطلب آپ یہ بتائیے گا کہ ابھی دنیا میں 1.5 ارب سے زیادہ مسلمان ہیں، کیا کہنا چاہیں گے مسلمانوں کو؟ کیا برما کی طرف سے، برما کے مسلمانوں کی طرف سے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی بھائیان، ترکی کے بہت حضرات ہمارے ساتھ آئے ہیں، ہمارے حالت دیکھتے ہیں، برما میں آتے ہیں، ہمارے حالات دیکھ کر آنسو بہاتے ہیں، اور ان ترکی کے حضرات نے بہت امداد ہمارے ساتھ لے آئے ہیں، لیکن کفار نے بوزائن بت پرستی کا جو حکومت ہے ان کو قبضہ کر لیا۔ ٹھیک، بہت شکریہ سر آپ کا، اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے۔ اور آج OIC GCC اور اس طرح کی جتنی بھی تنظیمیں ہیں، یقیناً برما کے مسلمانوں کو دیکھ کے صاف واضح ہوتا ہے کہ کوئی بھی اپنا کردار ادا نہیں کر رہا، اور اس قدر دل دہلا دینے والے ان پر ظلم و ستم کیے جا رہے ہیں، خدا کی پناہ۔ لیکن برما کے یہ مسلمان بھائی نے ہمیں ہماری ذاتی خواہش تھی کہ کسی طریقے سے اللہ تعالیٰ ہماری آواز میں، ہمارے انداز میں، ہمارے اس پروگرام میں ایسی تاثیر ڈال دے کہ دنیا میں سوئی ہوئی امت مسلمہ ہل جائے، کچھ کر دے۔ لیکن آن سان سوچی جسے نوبل کا امن کا نوبل انعام ملا ہے، آج اس امن کے نام پر ملنے والے نوبل انعام کو بھی جلا دینا چاہیے، جن لوگوں نے دیا انہیں بھی جلا دینا چاہیے، کیونکہ امن کے نام پر ملنے والے نوبل انعام یافتہ عورت وہاں کی وزیر اعظم ہے۔ اور بدھ مت وہ ایک مذہب ہے جس کے لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ نیچے دیکھتے ہوئے چلتے ہیں کہ کہیں چونٹی ان کے پیر میں نہ آ جائے، اتنی محبت اور انسانیت کی بات کرتے ہیں، لیکن وہاں لوگوں کو اور بچوں کو ذبح کیا جاتا ہے۔ بالکل، بگ 6 میں بات کریں گے مذہبی چولے کی آڑ میں عزتوں کو لوٹنے والے بھارتی گرو کی، جسے 10 سال کی قید سنا دی گئی ہے، اس نے اپنا جرم قبول کیا ہے۔
خود ساختہ فرقے ڈیرا سچا سودا کے گرو گرمیت کو 10 سال قید کی سزا سنا دی گئی۔ روہٹ جیل کی عدالت میں گرمیت رام کو پیش کیا گیا تو گرمیت رام رو پڑا اور جج سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی۔ دوسری جانب گرو گرمیت کے حامیوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ اب تک فسادات میں ہلاک افراد کی تعداد 38 ہو گئی۔ دوسری جانب ایک بڑا گروہ ایسا بھی ہے جو اس سارے واقعے کو سکھوں اور اقلیتوں کے خلاف حکومتی سازش قرار دیتے ہیں۔ لوگوں کی ایک بڑی تعداد وزیر اعظم مودی کے خلاف مظاہرے کر رہی ہے، جبکہ دوسری جانب پولیس نے مزید 12 پیروکاروں کے خلاف بغاوت کا مقدمہ درج کر لیا۔ مرگا مرگا ہائے ہائے مرگا مودی ہائے ہائے مرگا مودی ہائے ہائے مرگا مرگا ہائے ہائے مرگا مودی۔ بگ 7 میں کچھ بات کریں گے 3D پینٹنگز کی۔ 3D پینٹنگز جو ہے ان کا آج کل جو بہت زیادہ رجحان دیکھا جا رہا ہے دفاتر کی طرف اور گھروں میں دیکھا جا رہا ہے، جو بالکل ایسا لگتا ہے کہ اصلیت کی جو کوئی جگہ ہے، اصل میں ہم وہاں پر پہنچ چکے ہیں۔ آپ کے فیڈ بیک کا رہے گا انتظار۔ آج کے بگ 7 سے اتنا ہی۔ کل ہوگی آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات۔ ہمیں دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔